نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فنعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہم کالی مرچ کے بارے میں بات کریں گے کالی مرچ یعنی بلیک پیپر کالی مرچ کا نام کس نے نہیں سنا ہوگا یہ دنیا بھر میں عام استعمال کی جانے والی اور بآسانی دستیاب ہونے والی مرچ ہے کالی مرچ کو مسالوں کی ملکہ بھی کہا جاتا ہے کالی مرچ دراصل ایک پھلدار بیل ہوتی ہے جسے کاشت کرنے کا مقصد اس کا پھل حاصل کرنا ہوتا ہے اسے خشک کرنے کے بعد مسالے کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے کالی مرچ کا کھانوں میں استعمال صدیوں سے جاری ہے یہ نہ صرف کھانے کا ذائقہ بڑھاتی ہے بلکہ جسم کو کئی اقسام کی بیماریوں اور نقصان پہنچانے والے جراثیم سے بھی محفوظ رکھتی ہے قبل از مسیح سے اسے ادویاتی طور پر استعمال کیا جا رہا ہے یوں تو کالی مرچ سے جسم کو لا تعداد فوائد حاصل ہوتے ہیں لیکن یہ معدے کے لیے خاص طور پر بے حد مفید ہے کالی مرچ معدے کو تحریک دے کر ہائیڈرو کلورک نامی ایسڈ میں اضافے کا باعث بنتی ہے اور یہ ایسڈ پروٹین اور دیگر غذاؤں کو ہضم کرنے کے لیے نہایت ضروری ہے غذائیں مناسب طریقے سے ہضم ہونے کے باعث آپ کبھی بھی ڈائریا یا قبض کا شکار نہیں ہوں گے کالی مرچ میں اینٹی آکسیڈنٹس اینٹی سیپٹک اینٹی فنگل اور اینٹی ٹیومر خصوصیات ہوتی ہیں یہ معدے میں کسی بھی قسم کے انفیکشن کو ہونے سے روکتی ہیں پیٹ کی گرمی بھوک نہ لگنے اور جگر کو صاف کرنے کے لیے بے حد مفید ہے کالی مرچ میں موجود پائپرائن لبلبا اور آنتوں میں موجود ہضم کرنے میں معاون انزائمز کی گردش کو تیز کرتی ہے اس کے علاوہ سیاہ مرچ جگر میں پت اور اس سے بننے والے ایسڈ کو بھی بڑھاتی ہے جو آنتوں کو کھانا ہضم کرنے میں مدد فراہم کرتا ہے کالی مرچ مختلف تیل اور کیمیکلز کی وجہ سے جسم میں بننے والے اسہال یا ڈائریا کے اثرات کو بھی کم کرتی ہے اس سے اعصابی نظام تیز ہوتا ہے اور پیٹ کے کیڑے مرتے ہیں کالی مرچ کھانے سے جسم میں پسینہ بنتا ہے جس سے جسم کا درجہ حرارت کم ہو جاتا ہے کالی مرچ کو معدے کے مختلف مسائل حل کرنے کے لیے استعمال کرنے کے چند آسان طریقے یہ ہیں گیسٹرک کے مرض کے لیے ایک کپ پانی میں آدھا لیمو نچوڑ لیں اب اس میں ایک چٹکی کالی مرچ پاؤڈر ڈال دیں اس پانی کو کھانے کے بعد دن میں دو بار پئیں معدے کو کافی آرام ملے گا اگر کھانا ہضم کرنے میں دیر لگتی ہو تو پسی ہوئی کالی مرچ سونٹ کا پاؤڈر سونٹ یعنی خشک ادرک اس کا پاؤڈر پسا ہوا زیرہ اور نمک برابر کی مقدار میں مکس کر لیں اس چورن کو دن میں دو بار کھانے کے بعد گرم پانی کے ساتھ استعمال کریں معدہ کھانا جلدی ہضم کرے گا اگر پیٹ میں گیس بن جاتی ہو تو لسی کی ملائی ہٹا کر اس میں ایک چٹکی کالی مرچ اور ایک چٹکی پسا ہوا زیرہ ملا کر پی لیں اس کے علاوہ کھانا پکانے میں بھی اگر لال مرچ کی جگہ کالی مرچ کا استعمال کیا جائے تو یہ مسئلہ کافی حد تک حل ہو سکتا ہے کالی مرچ نہ صرف پیٹ سے گیس ختم کرتی ہے بلکہ مزید گیس بننے سے بھی روکتی ہے بھوک کم لگتی ہو تو آدھا چھوٹا چمچ کالی مرچ اور ایک بڑا چمچ شہد ملا کر کھا لیں روزانہ اس نسخے پر عمل کرنے سے بھوک لگنے لگے گی بھوک بڑھانے کے لیے کھانے میں کالی مرچ کا استعمال مفید ہے پیٹ میں کیڑے ہو جانا ایک عام اصطلاح ہے جسے معدے کی بیماریوں میں ایک بیماری تصور کیا جاتا ہے اکثر بچوں کو یہ تکلیف ہو جاتی ہے یہ بڑی آنت میں ہونا ہونے والا ایک ایسا انفیکشن ہوتا ہے
जिससे खाना सही तरह हजम नहीं हो पाता, जिसके बायस पेट में दर्द रहने लगता है। ये दर्द रात के वक्त ज़्यादा बढ़ जाता है। काली मिर्च पेट के कीड़े मारने में कारामद है। एक गिलास लस्सी मलाई हटाकर लें, उसमें थोड़ी सी किसी काली मिर्च शामिल कर लें। इसे निहार मुंह पीने से पेट की यह तकलीफ दूर हो जाएगी। फूड पॉइजनिंग या उल्टी की शिकायत हो तो चुटकी भर पिसी काली मिर्च एक छोटे चम्मच मक्खन में मिलाकर रख लें। इसकी थोड़ी थोड़ी मकदार वक्फे वक्फे से इस्तेमाल करें। यह नुस्खा इसहाल या डायरिया के मर्ज में भी फायदेमंद होता है। काली मिर्च कब्ज के मरीजों के लिए भी फायदेमंद है। कब्ज से निजात हासिल करने के लिए खानों में काली मिर्च का इस्तेमाल बढ़ा दें। मोजिज नाजरी, आज हमने काली मिर्च के बारे में बात की कि वो कितनी फायदेमंद है अगर आप काली मिर्च का इस्तेमाल करते हैं। खास तौर पर मैदे के मसाइल दूर करने के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आएगी। पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकॉन पर क्लिक करना मत भूलें, ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी के साथ पहुंच सके। वाखुदा वाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।